पूरे पाकिस्तान की अदलिया पर है। फ़िलहाल अदलिया को चाहिए कि वो अपना किरदार अदा करें। डोगर साहब को जिसने रमज़ान की हालत में और मेरी रोज़ी की हालत में मेरा सलाम लेना भी गवारा नहीं किया, उसको भी एहसास करना चाहिए। जो मेरे कबीले का है जस्टिस यही आफरीदी साहब, और हम कबायली हमेशा जो हैं पाकिस्तान के लिए लड़ते हैं, मरते हैं, झगड़ते हैं, गैरतमंद कौम है। उसने भी रमज़ान में रोज़ी की हालत में मुझसे मिलना गवारा नहीं समझा। उसको भी ये एहसास करना चाहिए कि हमारे जो मुतालबे हैं वो जायज़ हैं। हम कोई गैर कानूनी, हम कोई गैर आइनी मुतालबा नहीं कर रहे। हम सिर्फ ये चाह रहे हैं कि इमरान खान साहब जो मुल्क के साबका वज़ीर-ए-आज़म हैं, पाकिस्तान के सबसे बड़ी सियासी जमात के वो ताहयात चेयरमैन है, उसको शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल अपने ज़ाती डॉक्टर्स की निगरानी में उसका इलाज हो। बस ये हमारा मुतालबा है। अगर ये मुतालबा भी नहीं माना जा रहा, हमारे मैंडेट पर डाका भी डाला जा रहा है, हमारे लोगों को नायल भी किया जा रहा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा भी कोई नहीं उठा सकता, आज़ाद कोई बोल भी नहीं सकता, मुसलसल एक पार्टी को दीवार से लगाने की कोशिश भी की जा रही है, और फिर ये भी तवक्को की जा रही है कि हम खामोश रहें। फिर हमने खामोश नहीं रहना। फिर सिर्फ जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकरात या जो है सिर्फ बातचीत से मसले के हल की तरफ नहीं जाना। जो आईन और कानून हमें इजाज़त देता है कि हमने पुरअमन एहतजाज करना है, तो उसमें इमरान खान रिहाई फोर्स, अमन फोर्स, वो भी किरदार अदा करेगी और पूरी पाकिस्तानी अवाम भी किरदार अदा करी। और इस दफ़ा जो जोश, जो जज्बा, जो जुनून पूरे पाकिस्तान में मैं देख कर आया हूँ, मैं पंजाब में देख कर आया हूँ, मैं सिंध में देख कर आया हूँ, मैं खैबर पख्तूनख्वा में तमाम ज़िलों में घुमा हूँ। अगर इस दफ़ा हमने खाल दी तो मैं यकीन से कहता हूँ कि कोई संभालने वाला नहीं होगा। लेकिन हम चाहते हैं कि इस वक्त जो है इनको होश के नाखून लेने चाहिए। जो है वो हकीकी आज़ादी के हसूल तक हमारी ये जदोजहद जारी रहेगी। उसमें इमरान खान साहब की रिहाई भी है, उसमें आज़ाद अदलिया की बहाली भी है, उसमें आज़ाद मीडिया की बहाली भी है, उसमें आइन और कानून की बालादस्ती भी है, उसमें रूल ऑफ लॉ भी है। ये तमाम चीज़ें उसमें शामिल है। और ये जो है एक दिन का नहीं है, ये 2 दिन का नहीं है, ये जहद मुसलसल है, ये जारी रहेगा। ये जहद मुसलसल जो है इमरान खान साहब ने 9 अप्रैल 2022 से शुरू किया था और आज तक जो है ये चलता रहा है और इंशाल्लाह ये मज़ीद चलता रहेगा। इसके साथ साथ जो आप कह रहे हैं कि मोमेंटम में ब्रेक आया है, मोमेंटम में ब्रेक हमारी बिल्कुल नहीं आया। पब्लिक पल्स वहाँ पर मौजूद है, आवाम का एतमाद वहाँ पर मौजूद है। रमज़ान का मुबारक महीना था। रमज़ान में अक्सर जो है पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ तो थोड़ी सी धीमी पड़ जाती है। जो स्ट्रीट मूवमेंट हमने शुरू किया था, जहाँ तक लेके गए हैं वही से दोबारा शुरू करेंगे। जो इमरान खान रिहाई अमन फोर्स हैं, उसमें कल भी बाकायदा मीटिंग हुई है, उस पर तकरीबन 4 घंटे मुसलसल हमारी खैबर पख्तूनख्वा की जितनी भी लीडरशिप हैं उनकी बातचीत हुई है। उसका तमाम ड्राफ्ट तकरीबन मुकम्मल हो चुका है और बहुत जल्द इंशाल्लाह वो आपके सामने भी आएगा। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए हम उसका बाकायदा ऐलान भी करेंगे। हमारी जद्दोजहद जारी है, हम अपनी तैयारी मुकम्मल कर रहे हैं और इस दफ़ा इंशाल्लाह ताला हम पूरी तैयारी के साथ प्लान A, B, C, D इनके साथ आएंगे इंशाल्लाह ताला। देखें, सबसे पहले ये एहसास जो मुल्क पर मुसल्लत टोला है और जिन्होंने इसको मुसल्लत किया है, वो बाबर अवान साहब ने तो उनको जो है मैनेजर कहा, मैं हैकर्स कहता हूँ, क्योंकि तमाम सिस्टम को उन्होंने हैक किया हुआ है। अदलिया को उन्होंने हैक किया हुआ है, पार्लिमान को उन्होंने हैक किया हुआ है, कोई आइन और कानून वो मान रहे नहीं हैं। तो उनको एहसास करना चाहिए कि पाकिस्तान को हम किस तरफ लेकर जा रहे हैं। अच्छा, जो लोग कहते थे कि मतलब हमें 20% और 30% जो है सपोर्ट चाहिए, सपोर्ट और कितनी इनको चाहिए? इनके लिए गोलियां चली, लोगों को शहीद किया गया, मुरीद के में आपने देखा, 26 नवंबर को आपने देखा, इनके लिए गालियां भी दी गई, मतलब मुंतखब नुमाइंदों को गालियां तक दी गई।
اس کے باوجود اگر یہ لوگ اتنی سپورٹ کے باوجود 100% سے زیادہ سپورٹ کے باوجود ڈیلیور نہیں کر پا رہے ہیں تو ان کو سوچنا چاہیے، ہیکرز کو سوچنا چاہیے، تھوڑا سا جو ہے اپنا رخ دوسری طرف کرنا چاہیے پاکستان تحریک انصاف سے، اور دیکھنا چاہیے کہ وہ جن لوگوں کے لیے یہ چیزیں ہیک کر رہے ہیں ان کی پوزیشن کیا ہے، اکانومی کو کس طرف لے کر جا رہے ہیں، انڈسٹریل گروتھ کو کس طرف لے کر جا رہے ہیں، ایگریکلچر گروتھ کو کس طرف لے کر جا رہے ہیں، ہماری جو خارجہ پالیسی ہے آج ہم کہاں سٹینڈ کر رہے ہیں، ہمارے جو خارجہ کی منسٹر کون وہ ہماری خارجہ پالیسی سابق وزیر خزانہ سابق وزیر خزانہ وزیر خارجہ جو ہیں مطلب نہیں وہ مجھے پتہ ہے کہ ہے، لیکن سابق وہ ڈپٹی وزیر اعظم ہے، وہ فارن منسٹر ہے، وہ پتہ نہیں کیا ہے، ہاں وہ اب کیا کر رہے ہیں، وہ اس کو اپنے اس ماحول میں جو جنگ کا ماحول خطے میں چل رہا ہے کہاں پر دیکھا آپ نے؟ پرائم منسٹر کو جو جعلی وزیر اعظم ہے اس کو کہاں پر دیکھا؟ قوم سے کب اس نے خطاب کیا ہے؟ قوم کو کب اس نے اعتماد میں لیا ہے؟ پارلیمان کو کب اس نے اعتماد میں لیا ہے؟ یہ تمام چیزیں اگر ایک بندہ کہتا ہے کہ مطلب میں اوپر بیٹھا ہوں اور میں جو ہے ان سب کو جو مجھے پسند ہو اس کو بٹھاؤں گا اور اسے جو ہے ملک چلاؤں گا، ملک اس طرح نہیں چلتے، نہ جو ہے ملک اس طرح چلتے ہیں، بلکہ ملک تو چھوڑے ایک چھوٹا سا ادارہ بھی اس سے نہیں چلتا، تو ان لوگوں کو احساس کرنا چاہیے۔ لیکن اگر فرض کریں پھر ان کا انٹرسٹ یہی ہے کہ عمران خان صاحب سے ملنے نہیں دینا، عمران خان صاحب کا علاج نہیں کروانا، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو نائل کرنا ہے، پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹرز کو نائل کرنا ہے، ان کے خلاف کیسز بنانے، ان کی جو خواتین ہیں ان کو بے عزت کرنا ہے، چادر چار دیوالی کی پامالی کرنی، یہی پالیسی ان کی ہے۔ تو پھر اگر ایسا ہے تو ایسا سے ضرورت میں ہمارے پولیس پر سیکیورٹی کے ساتھ ایک ریلیٹ اور سوال یہ ہے کہ آپ کے علاقے میں بھی طالبانوں کے ناکے بھی ہے، جب عوام ہوں گی تب سیاست ہوگی، تب دھرنے ہوں گے، سب چیزیں، جب عوام نہیں ہے، لا اینڈ آرڈر کا سچویشن ہے، آپ کے علاقے میں طالبانوں کا دن دہاڑے ناکا؟ دیکھیں جی، سب سے پہلے جو آج لکی مروت میں ہماری پولیس پر دہشت گردی کا واقعہ ہوا، اس کی ہم شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور شہداء کو خراج عقیدت اور ان کے درجات کی بلندی کے لیے دعا گو ہیں، ان کی فیملی کے ساتھ انشاءاللہ ہم کھڑے رہیں گے۔ دیکھیں جی، یہی پالیسی تھی جس پر ہم تنقید کر رہے تھے، یہی پالیسی تھی جب ہم پورے پاکستان میں یہ آواز لگا رہے تھے کہ آواز اٹھانا جنازے اٹھانے سے بہتر ہے۔ ہم یہ کہہ رہے تھے بار بار کہ اگر آگ خیبر پختونخوا میں لگے گی ان کی غلط پالیسی کی وجہ سے تو اس کی تپش جو ہے وہ اسلام آباد بھی محسوس کرے گا، لاہور بھی محسوس کرے گا، کراچی بھی محسوس کرے گا، اور آپ نے کچھ عرصہ پہلے دیکھا کہ اس کی تپش اسلام آباد نے محسوس کی۔ یہ بند کمروں کے جو فیصلے ہیں یہ ان کا ہی نتیجہ ہے، ان پر ہم تنقید کر رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے حالات کو کنٹرول کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے، لیکن وہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ کچھ لوگ جن کا کام ہی نہیں ہے ان چیزوں میں مداخلت کرنا، وہ مسلسل جو ہیں ان چیزوں میں مداخلت کر رہے ہیں، وہ مسلسل ایسی پالیسیز امپلیمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں جس سے 21 سال سے مسلسل نقصان ہوتا آ رہا ہے۔ جو پالیسی ہم دے رہے ہیں، جو چیزیں ہم بتانے کی کوشش کر رہے ہیں، نہ وہ ہماری سن رہے ہیں نہ اس پر عمل کر رہے ہیں۔ جب وہ نہ سن رہے ہیں نہ عمل کر رہے ہیں اور چیزوں کو انہوں نے اپنے ہاتھ میں لیا ہوا ہے، اور وہ جگہ جہاں پر ہم کارروائی کرنا چاہ رہے ہیں اور وہاں پر پولیس جو ہے وہ چھوڑی نہیں جا رہی کیونکہ ان کے لیے جو ہیں وہ نو گو ایریا بنائے گئے ہیں، تو پھر حالات ٹھیک نہیں ہوں گے۔ اور یہ جو ہماری ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ ہوئی اس میں بھی میں نے بتایا، جو ہماری اس کے بعد کی میٹنگ ہوئی اس میں بھی بتایا، جو میری وزیر اعظم کے ساتھ جعلی وزیر اعظم کے ساتھ میٹنگ ہوئی اس میں بھی میں نے بتایا یہ تمام چیزیں، اور اگر فرض کریں ان چیزوں پر عمل ہوگا تو انشاءاللہ بہتری ہوگی۔ دوسرا آپ کہہ رہے ہیں کہ خیبر میں وہ جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ ان کا علاج بھی ہو جائے گا، لیکن وہی میں کہہ رہا ہوں کہ گڈ اور بیڈ کا کنسیپٹ ختم ہونا چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ گڈ والے جو ہیں ان کی گود سے لے کر ان کی گاڑیوں میں باہر آئے، ویڈیو کرے اور پھر جو ہیں جائیں، یہ بری بات ہوتی ہے۔